अस्सलाम वालेकुम जी। 1000 स्क्वायर फीट का जो कवर्ड एरिया है उसमें इंटरनेशनल लॉज के मुताबिक जो स्टील की एवेल्यूएशन है वो 80 से 100 केजी पर क्यूबिक मीटर कंक्रीट है। जब हम 1000 स्क्वायर फीट का रकबे की बात करते हैं तो इसमें टोटल स्टील की जो एवेल्यूएशन होती है, जो उसमें स्टील जो सरिया डलता है उसकी क्वांटिटी जो है या मिकदार जो है वो उसकी 1116 केजी बनती है। ये मैंने आपके लिए इसलिए गोशगवार फरमाया, सूरह ज़ुख़्रफ़ आई थिंक 25वां पारा है, सूरह नंबर 43 आयत नंबर 33 से 35। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने हमारी ज़ात का इनकार किया, अल्लाह के होने का इनकार कर दिया, अगर हमें ये ख्याल ना होता कि सब लोग एक ही जमात हो जाएंगे, यानी जो कलमा पढ़ने वाले हैं वो भी काफर हो जाएंगे, तो हम ये करते कि इन लोगों के घरों की जो छतें हैं उनको सिल्वर यानी चांदी का बना देते, इनके जो दरवाजे हैं उनको भी चांदी का बना देते, इनकी जो सीढ़ियां हैं जिनको ये पकड़ के चढ़ते हैं या मूव करते हैं उनको भी चांदी का बना देते, इनकी जो कुर्सियां और टेबल हैं उनको भी चांदी का बना देते। और फिर अल्लाह ताला आयत नंबर 35 में ये फरमाते हैं, ये सब कुछ करने के बाद हम उसको डेकोर करते, डेकोरेशन करते उसकी। अब उसकी डेकोरेशन ना आप चांदी की छत की, चांदी की दरवाजे की, चांदी की सीढ़ियों की और चांदी की कुर्सी और टेबलों की जो डेकोरेशन है वो भी उनकी वर्थ के मुताबिक ही होगी, लेकिन आखिरत जो है वो परहेजगारों के लिए है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये सब कुछ कर देते और ये बहुत थोड़ा सा, यानी अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक फरमाते हैं कि ये बहुत थोड़ा सा, ये इतना कुछ नहीं कि तुम ये समझो कि हमने तुम्हें बहुत कुछ दे दिया। हमने, अल्लाह अपनी शान के मुताबिक फरमा रहे हैं कि हमने तुम्हें कुछ भी नहीं दिया, ये बहुत थोड़ा सा फायदा हमने तुम्हें दुनिया का दिया। अब इसकी वैल्यूएशन निकालते हैं, जो मैंने पहले आपको कंक्रीट का हिसाब निकाल के दिया। अगर 1116 केजी को आप सिल्वर में कन्वर्ट करते हैं तो सिल्वर चांदी का इस वक्त जो पाकिस्तान में रेट है पर केजी वो 3,09,000 समथिंग है। आप इसको मल्टीप्लाई करें 3,09,000 को 1116 से, जो अमाउंट आए वो आपकी 1000 यानी 1000 स्क्वायर फीट कवर्ड एरिया की है। तो आप जानते हैं ये तो 3.5-4 मरले भी पूरा नहीं बनता, और जो अल्लाह के मुनकरीन हैं वो उनकी तादाद दुनिया में 6 अरब 20 करोड़ है। अब उन सबको अगर 1000 स्क्वायर फीट का आप घर दे दें और उसमें ये छत की वैल्यूएशन निकालें, आप देखें ट्रिलियंस एंड ट्रिलियंस में अमाउंट जाएगी। उसके बाद दुनिया में इस वक्त जो सोना है वो 1,84,000 टन है। उसके बाद 1.6 क्वाड्रिलियन जो है वो कहते हैं वो सोना है जो अभी तक हम दुनिया में इस टाइम मौजूद है। हम इसको ट्रेस इसलिए नहीं कर सके, इसको ट्रेस करने के लिए इतनी अमाउंट चाहिए जो दुनिया के पास नहीं। उसके बाद अब देखें कि अल्लाह ताला फरमाते हैं ये मैंने छत की वैल्यूएशन आपको निकाल के दी, अभी उनके दरवाजों की बाकी है, उनकी सीढ़ियों की बाकी है, और उनकी कुर्सियों की, उनके तख्तों की जिन पे टेक लगाते हैं वो भी बाकी है। और उसके बाद अल्लाह ताला आयत नंबर 35 में फरमाते हैं कि हम इनको ऐसे ही नहीं सिर्फ चांदी का बना देते, बल्कि इसकी खूब डेकोरेशन करते, सजावट करते, और ये दुनिया का बहुत थोड़ा सा माल हम इनको देते। ये कुछ नहीं लिया इन्होंने हमसे, कोई इतना बड़ा सौदा नहीं किया, 2 टके का भी नहीं। अल्लाह ताला की ये आयत 35 पढ़ें, अल्लाह ताला उसकी रूह में जाएं, उसकी वर्थ देखें, अल्लाह ताला उसकी ग्रेविटी देखें, अल्लाह किस सेंस में बात कर रहे हैं और अल्लाह की शान क्या है। यहां से इंसान अल्लाह की शान को थोड़ा बहुत समझने की कोशिश कर सकता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सब कुछ इनको दुनिया का थोड़ा सा माल दे देते, और आखिरत जो है, जो रियल प्रॉपर्टी है, जो रियल वर्थ है, जो रियल यूनिवर्स है,
وہ تو پرہیزگاروں کے لیے ہے۔ آپ جانتے ہیں پرہیزگار کون ہے؟ پرہیزگار وہ ہیں کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا پرہیزگاری کیا ہے، تقویٰ کیا ہے، تو سرکار نے فرمایا کہ اگر تم کسی پگڈنڈی پہ چل رہے ہو، دائیں اور بائیں کانٹے ہوں، اور تم نے کوئی بریک کپڑا پہنا ہے، تو تم اس کپڑے کو جس طرح بچاؤ گے تاکہ اسے کانٹا نہ لگ جائے، یہ پھٹ نہ جائے، تمہارے کپڑے خراب نہ ہو جائیں، اسے پرہیزگاری بولتے ہیں۔ یعنی اب دنیا کے معاملات میں جو آپ کے صبح اور شام ہے، دن اور رات ہیں، آپ کے گھر سے لے کے آپ کی قوم اور ملک کے جو معاملات ہیں، ان میں آپ اللہ سے ڈر کے چلیں، اللہ کے حکم مان کر چلیں، انہیں پرہیزگار کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پرہیزگاروں کے لیے اچھے گھر ہیں، اچھی جگہ ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کتنا امیر ہے، اللہ کی شان کیا ہے۔ کوئی آپ دیکھیں جتنا بڑا آدمی ہے، اس کے جتنا بھی بلینئر ہے، یو ایس اے کی بات کر رہا ہوں، یورپ کی بات کر رہا ہوں، یو کے میں بات کر رہا ہوں، ان کے گھروں کے فرنیچر آپ کو شاید چاندی کے مل جائیں، برتن چاندی کے مل جائیں، ان کی چھتیں، دروازے، سیڑھییں کو نہیں ملے گی، کیونکہ وہ یا تو یہ سوچیں گے کہ ایک بندہ کرا سکے گا، دو کرا سکیں گے، 1 لاکھ کرا سکے گا، 10 لاکھ کرا سکیں گے، وہ یہ سوچیں گے کہ یہ ویسٹ آف منی ہے، ہم اس کو کہیں انویسٹ کریں گے اور اس سے ہم مزید پیسے کمائیں گے، ہم یہ کر تو سکتے ہیں لیکن یہ ہے کہ یہ ہمارا پیسہ ضائع ہو جائے گا۔ اللہ اتنا امیر ہے، وہ کہتا ہے 6 ارب 20 کروڑ، موجودہ دنیا کی بات کر رہا ہوں۔ دنیا، یہ قرآن جب سے آیا 1500 برس سے لے کے ابھی تک کی کیلکولیشن کر لیں، کتنے سال، کتنے بلین ٹریلینز بنتے ہیں، کیلکولیٹر کی جان نکل جائے گی، سپر کمپیوٹر بھی اس کی کیلکولیشن نہیں کر پائے گا۔ جس طرح سائنس بہت سی چیزوں میں ہاتھ کھڑے کر دیتی ہے، اس طرح سائنس ہاتھ کھڑے کر دے گی کہ اتنی بڑی اماؤنٹ کیلکولیشن کرنا ہمارے بس کی بات نہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ کن کو دے رہا ہے اللہ؟ یہ اللہ ان کو دے رہا ہے جو اس کے منکر ہیں، وہ اس لیے دے رہا ہے کہ ان کو اللہ نے جہنم میں پھینکنا ہے۔ دیکھیں، آپ کو چڑھائے گی، بے شک آئے، اللہ کی باتیں نہیں بدلا کرتی، اس کو چڑھاتی ہے جو اللہ کو نہیں مانتا۔ یہ اللہ کی شان ہے، وہ اپنے منکر کو دے رہا ہے۔ اور دیکھیں، یہ جو اعمال ہم چھوٹے چھوٹے سمجھتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا، زنا نہیں کرنا، شراب نہیں پینی، یہ سود نہیں کھانا، ہمیں کوئی اتنی پرابلم نہیں، ہم ایک بیوی کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں، ہم شراب پیے بغیر بھی اپنے ڈپریشن دور کر سکتے ہیں، ہم سجدے میں جا سکتے ہیں، ہم اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں، ہم استغفار کر سکتے ہیں، ہماری علتیں چھوٹ سکتی ہیں، یہ کوئی اتنی بڑی وہ نہیں ہے۔ لیکن اللہ تو کل شیء قدیر ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ کلام اللہ انسانی عقل کے مطابق اترا ہے تاکہ انسان اس کو سمجھ سکے، اس کو کافر سمجھے، اس کو مسلمان بھی سمجھے۔ لیکن ہم نے اس چیز کو میں کیا آپ کو اسیسمنٹ کر کے بتاؤں گا، میں کیا ویلیویشن کر کے بتاؤں گا، میری کیا اوقات ہے؟ آپ مجھ سے زیادہ قابل ہیں، آپ اپنے رب کو مجھ سے زیادہ سمجھ سکتے ہیں، مجھے کیا سمجھ ہے؟ میں کوئی مولوی نہیں ہوں، نہ میرا کوئی انٹرسٹ ہے کہ میرے فالورز بڑھیں۔ آپ کو قرآن اتنی جلدی لفٹ نہیں کرائے گا، آپ اسے چمٹے رہیں، آپ اسے چمٹے رہیں۔ کوئی اللہ کا نیک بندہ ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا، اللہ کو پتہ ہے کون نیک ہے، ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں اللہ کی آیات کو پڑھ کے، اللہ کی آیات پہ تدبر و تفکر کر کے۔ اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں، میں نے قرآن میں بہت سی امثال دی، بہت سی مثالیں دی، لیکن انسان اتنا سخت دل ہے کہ وہ کسی چیز کو ماننے کو تیار ہی نہیں۔ تو آپ بھی کوشش کریں اس کلام کو سمجھنے کی، اللہ کی آیات کی جو اسپرٹ ہے، جو روح ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی کیا شان ہے، اور دن رات جو ہم اعمال کرتے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا بدلہ رکھا ہے۔ آپ کوشش تو کریں،